आज से 72 साल कबल 14 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी की नेमत मिली। इस आज़ादी के हुसूल के लिए लाखों मुसलमानों की जिद्दोजहद और कुर्बानियों को कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता। जब तहरीक पाकिस्तान उरूज पर थी और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपने जानिसार साथियों के साथ मिलकर शबो रोज़ मेहनत कर रहे थे, तो उस वक्त कुछ ऐसे नामी ग्रामी मुसलमान भी थे जो क़याम पाकिस्तान के सख्त खिलाफ थे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बरसगीर पाक व हिंद के ऐसे नामवर मुस्लिम रहनुमाओं के बारे में बताने वाली हूँ जो पाकिस्तान बनने के सख्त मुखालिफ थे। इलेक्शन बॉक्स की इस नई वीडियो में खुश आमदीद और मैं हूँ अथरू बारज़ा। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाले घंटी लाजमी दबा दें ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप ही को मिल सके। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पहले नंबर पर हैं अब्दुल कलाम आज़ाद। इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदर मौलाना सैयद अब्दुल कलाम आज़ाद बुलंद पाया खतीब, मुहक्किक, फिलोसोफर, सहाफ़ी और समाजी रहनुमा थे। चूँकि उनका ताल्लुक कांग्रेस से था, लिहाजा वो बरसगीर की तकसीम के मुखालिफ थे। यही वो वजह थी जिसकी वजह से मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद क़याम पाकिस्तान की जिद्दोजहद के बड़े हरीफ थे। मौलाना आज़ाद भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर भी बने थे। मौलाना आज़ाद ने कई किताबें लिखी जिनमें गुबार खातिर और इंडिया वंस फ्रीडम सरे फहरिस्त हैं। दूसरे नंबर पर है खान अब्दुल गफ्फार खान। सरहदी गांधी के हलवाने वाले खान अब्दुल गफ्फार खान तारीख में बाचा खान के नाम से मशहूर हैं। बाचा खान खुदाई खिदमतगार तहरीक के बानी थे। उनकी जमात को सुर्ख पोश भी कहा जाता है। सियासी हवाले से बाचा खान गांधी के अफकार से मुतासिर थे। बाचा खान का गांधी के पास और गांधी का उनके यहाँ आना जाना था। पाकिस्तान बनने से कबल बाचा खान कांग्रेस के ताउन से सूबा सरहद में बरसरे इक़्तिदार भी रहे। कहा जाता है कि जब पाकिस्तान को आज़ादी मिलने वाली थी और सूबा सरहद में पाकिस्तान के साथ इल्हाक का रेफरेंडम होना था, तब बाचा खान ने पाकिस्तान की मुखालिफत की थी। याद रहे कि इस वक्त अवामी नेशनल पार्टी का सरबराह असफन यार वली बाचा खान का पोता है। तीसरे नंबर पर है सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी। आज से तकरीबन 90 साल पहले हिंदुस्तान में मजलिस अहरारुल इस्लाम नामी सियासी और समाजी पार्टी का बड़ा जोर था। मजलिस अहरारुल इस्लाम के बानी सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी एक तरफ अंग्रेज़ों के ज़बरदस्त हरीफ थे तो दूसरी तरफ वो पाकिस्तान बनता नहीं देखना चाहते थे। यही वो वजह थी कि सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की क़यादत से हमेशा अलग मौक़िफ़ रखते थे। सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी जहाँ डॉक्टर अल्लामा इकबाल के अक़ीदतमंद थे तो वहीं वो मिस्टर मोहम्मद अली जिन्ना के मुखालिफ थे। अल्लामा इकबाल की वफ़ात पर सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी ने कहा था कि इकबाल को ना ही कौम समझ सकी और ना ही अंग्रेज़। अगर कौम इकबाल को समझ पाती तो आज गुलाम ना होती, और अगर अंग्रेज़ इकबाल को समझ लेता तो इकबाल बिस्तरे मर्ग पर ना मरता बल्कि तख्ताए दार पर लटकाया जाता। चौथे नंबर पर हैं अब्दुल समद खान अचकज़ई। जैसे बाचा खान को सरहदी गांधी के नाम से पुकारा जाता है, इसी तरह अब्दुल समद अचकज़ई को बलोची गांधी कहा जाता है। अंजुमन वतन बलोचिस्तान के बानी अब्दुल समद अचकज़ई इंडियन नेशनल कांग्रेस के इत्तेहादी थे और वो भी पाकिस्तान बनने के हामी नहीं थे। याद रहे कि पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकज़ई उनके साहबजादे हैं। पांचवें नंबर पर हैं सैयद अब्दुल आला मौदूदी। जमात इस्लामी के बानी सैयद अब्दुल आला मौदूदी भी उन लोगों में शामिल थे जो कायद आज़म और पाकिस्तान के क़याम की शदीद मुखालिफत किया करते थे। जमात इस्लामी का क़याम उस वक्त हुआ जब 23 मार्च 1940 का मंटो पार्क वाला तारीख साज जलसा हो चुका था। पूरे हिंदुस्तान में आज़ादी के नारे बुलंद हो रहे थे और क़याम पाकिस्तान के लिए माहौल बन रहा था। ऐसे वक्त में मौलाना मौदूदी और उनके हामी बन के रहेगा पाकिस्तान के मुकाबले में ना पाकिस्तान ना मंजूर के नारे लगाते थे। आज से चंद साल पहले जब मौलाना मौदूदी के बेटे फारूक मौदूदी से सवाल किया गया कि आप तो पाकिस्तान के मुखालिफ थे तो फिर हिजरत करके पाकिस्तान क्यों आए, तो उनका कहना था कि हम कभी भी पाकिस्तान आना नहीं चाहते थे, लेकिन तब हालात ऐसे बना दिए गए थे कि हमें मजबूरी में यहाँ आना पड़ा। छठे नंबर पर है नवाबजादा नसरुल्लाह खान। बाबाए जमहूरियत और अपोजिशन सियासत के सरकर्दा लीडर नवाबजादा नसरुल्लाह खान के बारे में कम लोग जानते हैं कि वो भी पाकिस्तान बनने के मुखालिफ थे। जब तहरीक पाकिस्तान ज़ोर शोर से चल रही थी तो उन दिनों नवाबजादा साहब नौजवान थे और सियासत का आगाज़ कर चुके थे। याद रहे कि नवाबजादा नसरुल्लाह खान सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी के पैरोकार थे और मजलिस अहरार का हिस्सा थे। सातवें नंबर पर है मौलाना मजहर अली असद।
مجلس احرار کے بانی رہنما مولانا مظہر علی اظہر کا شمار تحریک پاکستان اور قائد اعظم محمد علی جناح کے ناقدین میں ہوتا ہے۔ مولانا مظہر اپنے جلسے جلوسوں میں مسلم لیگ کے خلاف سخت زبان استعمال کرتے اور مسٹر جناح کو کھوجا شیعہ مسلم پکارا کرتے تھے۔ یہی وہ موصوف تھے جس نے قائد اعظم کو کافر اعظم کہا تھا اور نعرہ لگایا کرتے تھے کہ ایک کافرہ کے واسطے اسلام کو چھوڑا، یہ قائد اعظم ہے کہ کافر اعظم۔ مولانا مظہر علی اظہر مسلم لیگ کے خلاف الیکشن لڑتے تھے اور مسلسل 3 مرتبہ پنجاب اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے۔ یاد رہے کہ یہی مظہر علی اظہر آزادی کے بعد پاکستان آ گئے تھے اور 1974 میں لاہور شہر میں ان کا انتقال ہوا۔ 8ویں نمبر پر ہے خضر حیات ٹیوانہ۔ ایک وقت تھا جب پنجاب کی سیاست پر سیکولر یونینسٹ پارٹی کا اثر و رسوخ تھا۔ ہندوستانی ریاستی الیکشن میں یونینسٹ پارٹی نے آل انڈیا مسلم لیگ کو شکست دی تھی اور نواب خضر حیات ٹیوانہ 1942 سے 1947 تک صوبہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے، جبکہ مسلم لیگ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن جماعت تھی۔ یاد رہے کہ یونینسٹ پارٹی ایک سیکولر اور انڈیوائیڈڈ انڈیا کی خواہاں تھی۔ 9ویں نمبر پر ہے سید حسین احمد مدنی۔ دارالعلوم دیوبند کے ممتاز شیخ الحدیث سید حسین احمد مدنی قیام پاکستان کے سخت مخالف تھے اور انہوں نے اس تحریک کو ناکام بنانے کی حد درجہ کاوشیں کی۔ سید حسین احمد مدنی جمعیت علماء اسلام ہند کے امیر تھے، جبکہ اس وقت ان کے بیٹے مولانا ارشد مدنی جمعیت ہند کے امیر ہیں۔ حسین احمد مدنی کے پوتے کا نام محمود مدنی ہے اور وہ اس وقت جمعیت علماء ہند کے جنرل سیکرٹری ہیں۔ مولانا محمود مدنی انڈیا میں سینیٹر بھی رہے اور یہی وہ موصوف تھے کہ جنہوں نے پرویز مشرف کے انڈیا وزٹ کے موقع پر ان سے گرما گرم بحث کی تھی۔ محمود مدنی نے پرویز مشرف کے روبرو یہ کہا تھا کہ انڈیا میں پاکستان کی آبادی سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں اور ہم یہاں آپ سے زیادہ خوش ہیں اور اپنے مسائل خود حل کرنے جانتے ہیں۔ 10ویں نمبر پر ہے اللہ بخش سومرو۔ سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے بانی اللہ بخش سومرو قیام پاکستان سے پہلے 2 مرتبہ صوبہ سندھ کے وزیر اعلیٰ بنائے گئے۔ کہا جاتا ہے کہ اللہ بخش سومرو بھی پاکستان بننے کے خلاف تھے۔ 14 مئی 1943 کے روز جب اللہ بخش سومرو ٹانگے میں سوار ہو کر اپنے آبائی علاقے شکارپور جا رہے تھے تو انہیں قتل کر دیا گیا۔ اس وقت انڈین نیشنل کانگریس نے یہ پروپیگنڈا کیا تھا کہ اس قتل کے پیچھے مسلم لیگ ہے۔ یاد رہے کہ سابق وفاقی وزیر الہی بخش سومرو اللہ بخش سومرو کے بھتیجے ہیں۔ 11ویں نمبر پر ہے مفتی محمود۔ سابق وزیر اعلیٰ صوبہ سرحد مفتی محمود کا تعلق مکتب دیوبند سے تھا اور وہ بھی پاکستان بننے کی مخالفت کیا کرتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ جب پاکستان بن گیا تو اس موقع پر مفتی محمود نے کہا تھا کہ شکر ہے کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شریک نہیں تھے۔ واضح رہے کہ جمعیت علماء اسلام کا امیر مولانا فضل الرحمان مفتی محمود کا بیٹا ہے۔ 12ویں نمبر پر ہے سید سلطان احمد۔ سال 1929 میں لکھنؤ شہر میں آل انڈیا شیعہ پولیٹیکل کانفرنس کے نام سے ایک سیاسی جماعت بنائی گئی تھی جو کانگریس کے قریب تر تھی۔ سید سلطان احمد اس پارٹی کے مرکزی رہنما تھے اور قیام پاکستان کی سخت مخالفت کرتے تھے۔ یاد رہے کہ یہی سید سلطان احمد پٹنہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر بھی رہے۔ 13ویں نمبر پر ہیں علامہ عنایت اللہ مشرقی۔ تحریک خاکسار کے بانی علامہ عنایت اللہ مشرقی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بھی قیام پاکستان کے مخالف تھے۔ تحریک خاکسار ایک سماجی تنظیم تھی اور لاہور شہر میں ان کا مرکز تھا۔ علامہ عنایت اللہ مشرقی کے پاس ہزاروں کارکن تھے جسے وہ بارودی رضاکار کہتے تھے، جو ان کے اشارے پر کچھ بھی کرنے کے لیے تیار رہتے تھے۔ 20 جولائی 1943 میں قائد اعظم محمد علی جناح پر قاتلانہ حملہ کرنے کے شبہ میں رفیق صابر نامی شخص کو گرفتار کیا گیا تھا، جس کے بارے میں لوگوں کا کہنا تھا کہ اس کا تعلق خاکسار سے ہے، جبکہ بعد میں عدالتی کارروائی کے بعد اسے رہا کر دیا گیا تھا۔ 14ویں نمبر پر ہے مغفور احمد اجازی۔ بھارتی شہر مظفر پور سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر مغفور احمد اجازی مہاتما گاندھی سے بہت متاثر تھے۔ انہوں نے نہ صرف آل انڈیا مسلم لیگ اور قائد اعظم کے 2 قومی نظریے کو مسترد کیا بلکہ سیاسی طور پر ان کے مقابلے میں آل انڈیا جمہور مسلم لیگ بنائی۔ تب آل انڈیا مسلم لیگ کے کارکنان ان کے خلاف اجازی غدار قوم کے نعرے لگاتے تھے۔ 15ویں نمبر پر ہے مولانا محمد طیب دانا پوری۔ دیوبند سے تعلق رکھنے والے علماء کی اکثریت قیام پاکستان کی حامی نہیں تھی، جبکہ بریلوی مسلک کے علماء کی اکثریت پاکستان بنانے کی حامی تھی، لیکن کچھ بریلوی علماء بھی قائد اعظم اور پاکستان کے قیام پر تنقید کیا کرتے تھے۔ انہی میں ایک نام مہاراشٹرا سے تعلق رکھنے والے مفتی محمد طیب دانا پوری کا تھا، جس نے اپنی کتاب میں قائد اعظم کے بارے میں کئی متنازع باتیں لکھی تھیں۔ اس کے علاوہ بھی کئی مشہور سیاسی اور سماجی رہنما تھے جو قائد اعظم اور پاکستان بننے کے مخالف، جبکہ گاندھی اور متحدہ ہندوستان کے حامی تھے، جن میں سابق انڈین صدر فخر الدین احمد،
ڈاکٹر مختار احمد انصاری، ذاکر حسین اور خان عبد الجبار خان سمیت کئی لوگ شامل تھے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ شیر میسور ٹیپو سلطان شہید کی بائیوگرافی جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ ہمارا چینل الیکشن باکس لازمی سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔